करप्ट लोगों को जेलों में डालूंगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। You are selected Prime Minister, धमकियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। You are not a dictator. तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। आज सुप्रीम कोर्ट में पीपीपी के रहनुमा साबिक़ कायद हिज़्ब इख्तिलाफ खुर्शीद शाह के आमदन से ज़ायद असातिज़ात केस में ज़मानत की दरख्वास्त हुई और बहुत दिलचस्प समाअत की आज की। आज इस दरख्वास्त पर जस्टिस बशीर आलम की सरबराही में जस्टिस याहिया आफरीदी और जस्टिस तारिक मसूद ने इस केस की समाअत की। सुप्रीम कोर्ट ने इसके दौरान खुर्शीद शाह के असासों के हवाले से इंतहाई दिलचस्प और कलीदी सवालात उठा दिए। वाज़ेह तौर पर लगता था कि खुर्शीद शाह ज़मानत का ये मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में लेके गए हैं, मगर शायद उन्हें लेने के देने पड़ जाएंगे। जस्टिस बशीर आलम ने रिमार्क्स दिए कि नैब मुकदमात में ज़मानत की गुंजाइश कम है। सुप्रीम कोर्ट का लार्जर बेंच ज़मानत के उसूल वाज़ेह कर चुका है, जिस पर खुर्शीद शाह के वकील रज़ा रब्बानी ने अदालत को बताया कि वो सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच के फैसले से ही ला इल्म हैं। इस मौके पर जस्टिस बशीर आलम ने रज़ा रब्बानी से मुखातिब होते हुए कहा कि लगता है आपकी टीम ने आपकी दुरुस्त मावनत फराहम नहीं की। आज खुर्शीद शाह की ज़मानत की केस की समाअत के दौरान जस्टिस याहिया आफरीदी ने खुर्शीद शाह के वकील से कहा कि अगर खुर्शीद शाह के असासों की वजाहत कर सकते हैं तभी दलाइल दें। खुर्शीद शाह हाई कोर्ट में अपने अहल खाना की जायदादें तस्लीम कर चुके हैं। मेरिट पर दलाइल उसी सूरत में दे जब असासे आमदन के मुताबिक हो, ये आज जज साहब का कहना था। उन्होंने पूछा कि खुर्शीद शाह जब सियासत में आए थे उस वक्त उनके ज़राए आमदन क्या थे। रज़ा रब्बानी ने अदालत को बताया कि खुर्शीद शाह ने तमाम जायदादें अपने गोशवारों में जाहिर की हुई हैं, जिस पर जस्टिस याहिया आफरीदी ने रिमार्क्स दिए कि मामला जायदादें जाहिर करने का नहीं बल्कि ज़राए आमदन का है। रज़ा रब्बानी ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि खुर्शीद शाह के खिलाफ तहक़ीक़ात 2001 में भी हुई थी। नैब को 7 साल समझ में नहीं आया तो तहक़ीक़ात बंद कर दी। 3 रुकनी बेंच के रुकन जनाब जस्टिस याहिया आफरीदी ने वाज़ेह किया कि रिकॉर्ड से सब सामने आ जाएगा कि कब ज़राए आमदन कितने थे। खुर्शीद शाह के वकील रज़ा रब्बानी ने केस तैयार करने के लिए अदालत से मोहलत मांग ली है और सुप्रीम कोर्ट ने समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी है। इसी किस्म का दिलचस्प मामला हुआ था पिछले हफ्ते जब हमजा शहबाज अपनी ज़मानत की दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में लेके गए थे और जिसकी समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने इसी अंदाज में हमजा शहबाज की जायदादें जब्त न किए जाने और उनकी कम तनख्वाहदार मुलाजमीन के अकाउंट्स में भारी बल्कि अरबों रुपयों पर सख्त सवालात किए थे। जस्टिस बशीर आलम ने हमजा शहबाज के वकील को मुखातिब करते हुए कहा था कि बेहतर होगा कि अदालत से मेरिट पर कोई ऑब्जर्वेशन ना लें। हमजा शहबाज से मंसूब अकाउंट्स का जायजा लिया तो मुश्किल हो जाएगी। जस्टिस याहिया आफरीदी का कहना था कि मेरिट पर जमानत ना मांगे, ये पहाड़ सर करने वाली बात होगी। अदालत ने सलमान शहबाज समेत दीगर मुल्ज़मान की अदम गिरफ्तारी पर भी अपनी नाराज़गी का इजहार किया था। नैब ने खुर्शीद शाह के खिलाफ 1 अरब 23 करोड़ से ज़ायद के नाजायज़ असासे बनाने का रेफरेंस जारी किया हुआ है और पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा 15 माह से ज़ेर हिरासत है। पिछले महीने उन पर फर्द जुर्म आयद हुई थी और वो 1 साल के ज़ायद अरसे से सक्खर के NICVD हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज है और कहते हैं कि उन्हें आर्ज़ाए क़ल्ब है। इस पूरी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमने दावत दी है। मुमताज़ कानूनदान हैं, अपना प्रोग्राम भी होस्ट करते हैं, जनाब हैदर वहीद हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हैदर वहीद साहब। वाज़ेह तौर पर लगता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कोई बहुत ज़्यादा पजीराई नहीं होने वाली ज़मानत के मामलात की और ये बड़े 2 हाई प्रोफाइल केसेस गए, हमजा शहबाज का और आज खुर्शीद शाह का, और जो बेंच के सवालात आए, जो रद्द-ए-अमल सामने आया, उससे वाज़ेह तौर पर लगता है कि ये एक मुश्किल अमल होगा इन लोगों को सुप्रीम कोर्ट से ज़मानतें हासिल करना। देखें कामरान साहब, एक तो बहुत शुक्रिया। देखें, एक चीज़ मद्देनज़र रखनी पड़ेगी कि सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली व्यू ये लिया है कि अगर नैब के कानून में बेल की गुंजाइश नहीं रखी गई है तो लेजिस्लेचर के इस फैसले को जो है किसी हद तक आपको इज्जत देनी होगी। इस हद तक के बेशक के आइन के ज़रिए से फिर भी ज़मानत दी तो जा सकेगी, लेकिन ये बात फिर मद्देनज़र रखी जाएगी कि उसका ज़ुमरा जो है वो तंग होगा। और जो लेटेस्ट व्यू सुप्रीम कोर्ट का है उसके मुताबिक अगर आपने अनड्यू हार्डशिप पे
या अनकॉन्शनेबल डिले की बुनियाद पे पोस्ट अरेस्ट बेल में बेल लेनी है, तो आपको महज डिले या महज आपका केस लंबा चल रहा है नहीं, बल्कि अनकॉन्शनेबल डिले दिखाना होगा। आपको उसके साथ साथ मेरिट्स भी प्लीड करने होंगे और दिखाना होगा कि आप रीजनेबली लिंक्ड नहीं हैं उस जुर्म के साथ जिसका कि आपको अक्यूज किया जा रहा है। कानूनी आपने नुकात ज़रूर पेश किए हैं, मगर इन दोनों केसेस में हमजा शहबाज में और खुर्शीद शाह साहब के हवाले से भी बेंच ने बड़े कलीदी सवालात भी पूछे जो यकीनन बहुत ही डिस्टर्बिंग होंगे दोनों मुल्ज़मान के लिए। देखिए, सवालात यही थे कि उन्होंने कहा खुर्शीद शाह साहब का मामला जो है इस चीज़ का नहीं है कि वेल्थ स्टेटमेंट दिखा के वो ये कहें कि मैंने असासे ज़ाहिर किए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आपको ये जस्टिफाई करना होगा कि ये असासे जो आपके पास हैं उसके ज़राए आमदन जो है वो आपके पास जायज़ तरीके से आया था। यहाँ पे हाई कोर्ट में दलील खुर्शीद शाह साहब ने ये भी ली थी कि नैब ने जो है वो सारी मुद्दत जो 1971 से 2008 तक की है, जबकि बकौल खुर्शीद शाह साहब के वो काम करते थे, तो उस ज़माने की जो उनकी आमदन थी उसको मद्देनज़र रखे बगैर जो है ये कंपैरिजन किया है एसेट्स का और मीन्स का। लेकिन उस पे कोर्ट ने कहा था कि आप जिस मुद्दत की बात कर रहे हैं उस ज़माने की आमदन आप भी डिटेल के साथ नहीं दिखा पाए हैं और आप उससे ये जाहिर नहीं कर पाए कि आपकी आमदन जो है जो बाद में असासे ख़रीदने के लिए इस्तेमाल की गई तो वो वाकई 1971 से 2008 में कमाई गई थी। तो और उसके बाद जो बड़ी दलील दी गई थी खुर्शीद शाह साहब की तरफ से कि इस पे इंक्वायरी 7 साल हो के ख़त्म की जा चुकी है, लिहाजा ये समझा जाए कि अब इसको इंक्वायर करना बदनीयती पर मबनी है और ये नैब की बदनीयती है, तो इस पे कोर्ट ने, हाई कोर्ट ने ये कहा था कि इंक्वायरी का ख़त्म हो जाने का ये मतलब नहीं है कि इंक्वायरी की मुद्दत के बाद की जो मुद्दत है उसके असासे जो है उस पे नई इंक्वायरी नहीं हो सकती। केस है, बड़ी इंपॉर्टेंट आपने रिकॉल की ये चीज़। हमजा शहबाज साहब से मिसाल के तौर पे सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि जब उनके नौकरों की बात हुई, उन्होंने कहा कि ये चंद हज़ार के नौकरों के असासे बैंक अकाउंट्स में अरबों रुपए कहाँ से आए हैं और फिर उनकी जायदादें क्यों जब्त नहीं हुई। वो भी काफ़ी ऑकवर्ड मोमेंट थे हमजा शहबाज के लिए, क्योंकि बज़ाहिर वाज़ेह तौर पे लगता था कि सुप्रीम कोर्ट उन सवालों के जवाब मांग रही है जिसके जवाब शायद वो कंफर्टेबली नहीं दे पा रहे थे। देखिए, सुप्रीम कोर्ट का इशारा यही था कि अगर आप बेल लेना चाहते हैं पोस्ट अरेस्ट बेल में तो आपको ये मेरिट से दिखाना पड़ेगा कि आप रीजनेबली लिंक नहीं हैं उस जुर्म के साथ जिसके बारे में आपको अक्यूज़ किया जा रहा है, जिसमें फिर आपको मेरिट्स पे ये दिखाना होगा कि ये जो अकाउंट्स थे ये आपने नहीं खोले थे और इसमें आपके पैसे नहीं आए थे वगैरह। तो अगर आप मेरिट्स पे जाएंगे और हम इस पर कोई ऑब्जर्वेशन दे देंगे तो फिर नैब में जो ट्रायल आपका चल रहा है वो असरअंदाज हो सकता है और आपके लिए ये अच्छा साबित नहीं होगा। तो सोच समझ के आगे चलें अगर आपने मेरिट्स पे फैसला लेना है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब हैदर वहीद हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे उस पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के बहरान का जो पाकिस्तान में तेल की कीमतें अचानक बड़ी तादाद में जब कीमत कम की गई थी और फिर पाकिस्तान के पेट्रोल पंप्स में तेल का फुकदान हो गया था, बल्कि एक बहरान पैदा हो गया था। उसकी तहकीकात का ऐलान किया था हुकूमत ने, लाहौर हाई कोर्ट ने उसका हुक्म दिया था और फिर आज उसकी रिपोर्ट, इसके पीछे जो मुज़बरात थे वो सामने आए हैं। इसका तफसील से जिक्र करते हैं छोटे से वक्त के बाद। आज लाहौर हाई कोर्ट ने वो तहकीकाती कमीशन रिपोर्ट पब्लिक कर दी जो कि उसने कायम किया था। इसका ताल्लुक उस बहरान से था, पेट्रोलियम बहरान से, जो जून में सामने आया था जब हुकूमत ने पेट्रोलियम की कीमतों में खातिर ख्वाह कमी की थी। मगर इस खातिर ख्वाह कमी के नतीजे में मुल्क में पेट्रोलियम की कीमत का फुकदान हो गया था, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स नहीं मिल रही थी, कई पेट्रोल पंप्स बंद कर दिए गए थे। उसके कुछ अरसे के बाद जब हुकूमत ने पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की कीमतें बढ़ाई तो फौरी तौर पे ये पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स सामने आ गई और जिसके नतीजे में कई कंपनीज ने अरबों रुपए कमाए, अवाम को शदीद नुकसान हुआ। आज ये रिपोर्ट जारी हो गई है और इस हवाले से जुलाई में जो ये रिपोर्ट शाया हुई थी उसमें बताया गया है, जो तैयार करने का हुक्म दिया गया था उसमें बताया गया है कि आलमी मंडी में पेट्रोल की गिरती हुई कीमतों से फ़ायदा नहीं उठाया गया। आलमी मंडी में पेट्रोलियम की मसनूआत की गिरती कीमतों के दौरान पाकिस्तान में इंपोर्ट पर पाबंदी थी। मार्केट शेयर के हिसाब से 9 कंपनीज ने 5 अरब रुपए कमाए। रिपोर्ट में ओगरा और वजारत पेट्रोलियम के अफसरान के खिलाफ कार्रवाई और उनके केसेस नैब के हवाले करने की भी सिफारिश थी,
رپورٹ کے مطابق نجی آئل مارکیٹنگ کمپنیز پیٹرولیم بحران کا اصل باعث بنی۔ پیٹرولیم پمپس کو جان بوجھ کر پیٹرولیم کی سپلائی روکی گئی۔ کمپنیز کے پاس ذخیرہ ہونے کے باوجود مصنوعی بحران ان کمپنیز نے پیدا کیا۔ اس کے علاوہ وزارت پیٹرولیم اور ڈی جی آئل پیٹرول دستیابی قیمتیں جو دستیاب تھی قیمتیں ان کو یقینی بنانے میں ناکام رہے۔ پیٹرولیم بحران کے دوران کمپنیز کے پاس وافر ذخیرہ موجود ہونے کا بھی انکشاف ہوا ہے، مگر یہ عوام کے سامنے یا گیس اسٹیشن میں نہیں لایا گیا۔ پیٹرولیم ڈویژن کے ذیلی اداروں کے درمیان بھی کوارڈینیشن نہیں تھی، اس کا فقدان بتایا گیا ہے۔ متعلقہ اداروں کے درمیان معلومات کے تبادلے کا کوئی میکانزم بھی موجود نہیں تھا۔ اس پیٹرولیم بحران کا ایک مختصر پس منظر ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ 1 جون کو حکومت کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کیا گیا تو پیٹرول پمپ سے پیٹرول ہی اڑ گیا۔ ملک بھر میں شدید پیٹرول بحران پیدا ہو گیا اور حکومت فوری طور پر قلت پر قابو پانے میں ناکام رہی۔ عوام موٹر سائیکلوں اور گاڑیوں میں مہنگے داموں ہائی آکٹین پیٹرول ڈلوانے پر مجبور ہو گئے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ 26 جون کو جیسے ہی حکومت نے پیٹرولیم کی قیمتوں میں 25 روپے تک کا اضافہ کیا تو یکایک قلت ختم ہو گئی۔ پیٹرول کی قلت پر حکومت نے انکوائری بھی کرائی۔ 9 آئل کمپنیز جن پر ذخیرہ اندوزی کا الزام تھا ان پر اوگرا نے 5.5 کروڑ روپے کا مجموعی جرمانہ بھی عائد کیا۔ وزیر اعظم نے تحقیقات کے لیے پہلے 4 ممبران کی ٹیکنیکل کمیٹی بنائی، پھر جولائی میں لاہور ہائی کورٹ کے حکم پر ایڈیشنل ڈی جی ایف آئی اے ابو بکر خدابخش کی سربراہی میں تحقیقاتی کمیشن بنایا گیا، جس میں اٹارنی جنرل آف پاکستان، ڈپٹی ڈائریکٹر آئی بی، ڈائریکٹر ایف آئی اے، ڈی جی اینٹی کرپشن پنجاب شامل تھے۔ اس کے علاوہ کمیشن میں اسٹیٹ بینک، سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن، کمپٹیشن کمیشن اور ایف بی آر کے نمائندے بھی شامل تھے۔ عمران خان نے بھی پیٹرول بحران پر کمیشن کے قیام کا اعلان اور اس کی رپورٹ پبلک کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ اچھی بات یہ ہے کہ اس پورے ریکٹ کی یا اس پورے معاملے کی باقاعدہ تحقیقات کی گئی ہے۔ اب یہ رپورٹ لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہوئی جس کو پبلک کر دیا گیا ہے، اس لحاظ سے پورا عمل شفاف رہا ہے۔ اس کے بارے میں مزید بات کرتے ہیں، ہمیں جوائن کر رہے ہیں سمیع اللہ طارق ہے، پیٹرولیم امور کے بھی ایکسپرٹ ہیں، ہیڈ آف ریسرچ ہے پاک کویت انویسٹمنٹ میں۔ بہت بہت شکریہ سمیع اللہ طارق صاحب۔ بحران تو ہم نے عوام کے سامنے رکھ دیا، اور جو ابھی ریکمنڈیشنز آئی ہیں اس کمیشن کی رپورٹ پہ، تو ایسا لگتا ہے کہ ہر فریق کسی نہ کسی طریقے سے ذمہ دار تھا، اور اس طرح سے ان پر جو اوور سائٹ تھی وہ بہت ویک تھی، یعنی کہ حکومت کی بنیادی کمزوری رہی۔ ایسا ہے کہ اگر آپ اس رپورٹ تو ظاہر ہے اس کے اندر جیسا کہ آپ نے کہا کہ رپورٹ اوبیسلی ایک بہت اچھا ٹاسک انہوں نے انجام دیا ہے اور بہت ہی ماشاءاللہ ایکسٹینسو رپورٹ بنائی ہے۔ مطلب اگر آج ایک لے مین بھی یہ رپورٹ پڑھے تو کافی حد تک وہ ہمارے پیٹرولیم اور انرجی کی امپورٹس اور یہ جو سیناریو ہے اور جو فزیکل انفراسٹرکچر اس وقت ہم جس کے تھرو یہ سب ہینڈل کر رہے ہیں وہ پورا کا پورا اس کے اندر بڑا ڈیٹیل میں بتایا ہوا ہے۔ دوسرا ہے کہ ریکمنڈیشنز کی اگر آپ جہاں تک بات کریں تو اس میں یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں کہ سب سے بڑا جو رول پلے کیا ہے وہ رول پلے کیا ہے جو پرائسنگ میکنزم اس وقت ان پلیس تھا، جو کہ پی ایس او کے امپورٹ کارگوز کے اوپر ڈیپینڈنٹ تھا، اور ان کی پرائس جو ہے وہ ڈٹرمن کر رہی تھی اس کو جو پرائس ڈٹرمن ہونی تھی پبلک کے کنزمپشن کے لیے۔ اب اس میں اس وقت جو سیناریو ڈیولپ ہو گیا تھا کہ پیٹرول کی امپورٹ بند ہو گئی اور 2 مہینے پہلے کی جو پرائس ہے وہ اگلے مہینے آنے والی تھی، تو اس وقت دیکھنے سے ایسا لگ رہا تھا کہ یہ جو ہے یہ پرابلم ہوگا، چونکہ 19 یا 23 روپے کی جو ایکس ریفائنری پرائس جو آ رہی تھی اور اس وقت ایکس ریفائنری پرائس 40 روپے کے لگ بھگ ہو چکی تھی، تو کوئی پیٹرولیم مارکیٹنگ کمپنی جو ہے وہ امپورٹ کرنے پہ تیار نہیں تھی، جس کی وجہ سے آپ نے کہا کہ 26 تاریخ کو جیسے جب پرائس ریوائز ہوئی اس کے بعد فوراً جو ہے وہ اویلیبلٹی آ گئی، کیونکہ اس کے بعد وہ پرائس جو ہے وہ ایڈجسٹ ہو گئی تھی اور اس پرائس پہ امپورٹ کرنا جو ہے وہ فیزیبل پڑ گیا تھا۔ تو اگر آپ اس سارے میں جو باقی جو ساری چیزیں ہیں وہ تقریباً لیجسلیشن سے یا رولز ریگولیشنز کو ریوائز کرنے سے لنکڈ ہیں، جس میں انہوں نے جو ہے وہ منسٹری آف انرجی، پیٹرولیم ڈویژن اور جو اوگرا ہے ان کی جو آپس میں جو رولز ہیں اس کے اندر جو ڈپلیکیشن ہے اس کے اوپر بات کی ہے، اور فزیکل انفراسٹرکچر کے اوپر بھی بات کی ہے کہ ورک جو ہے وہ کے پی ٹی پہ شارٹ ہے۔ لیکن سب سے بڑا جو رول ہے وہ اس میں جو ہے وہ پرائسنگ میکنزم کا تھا، جو گورنمنٹ نے امیڈیٹلی ایڈریس کر دیا، اس کو پیسوں کے امپورٹ پیرٹی سے ہٹا کے اب پلیٹس کی ایوریج پرائس پہ کر دیا۔ تو سمیع اللہ طارق صاحب، اس کا مطلب یہ ہے کہ رپورٹ تو اب آئی ہے، لیکن جو اس کے دوران اس کرائسس کے دوران جو لوپ ہول سامنے آئے، جو شارٹ کمنگ سامنے آئیں، جو ویکنیسز سسٹم کی آئیں،
गवर्नमेंट ने उसको एड्रेस कर लिया है ऑलरेडी, क्या ये कह सकते हैं? जी बिल्कुल ऐसे ही है। जो सबसे बड़ा इशू था वो गवर्नमेंट ने एड्रेस कर लिया है। अब जाहिर है थोड़े बहुत इश्यूज तो कुछ ऐसे हैं जो हमारी इकोनॉमी में इनहेरेंट हैं, इनबिल्ट हैं, तो जाहिर है वो सारे के सारे इश्यूज एड्रेस करने में तो इन्हें टाइम लगेगा, और उसकी रिकमेंडेशंस भी बनी है, उसके अंदर इन्होंने टाइमलाइंस भी दी हैं कि 6 महीने में आप ये चीज़ कर लें, 3 महीने में ये चीज़ कर लें। लेकिन जो सबसे बड़ा इशू था वो इन्होंने रिजॉल्व कर लिया है, और मेरा ख्याल है होपफुली इसकी वजह से आगे ऐसा क्राइसिस आना नहीं चाहिए। दूसरा ये कि ये भी जो क्राइसिस आया था, जाहिर है ये बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशन थी, लॉकडाउन, पूरी दुनिया में पोजीशन ऐसी हो गई, पहले जो है वो स्टॉक ऊपर जाते रहे और फिर उसके बाद अचानक प्राइस नीचे आई, तो ये सारा सिनारियो भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी था। तो जाहिर है इसको मनूवर करने के लिए उस वक्त लोग कह रहे हैं कि गवर्नमेंट अगर जो, लेकिन समीउल्लाह तारिक साहब, इसमें तो कोई शक नहीं है ना कि ये जो OMCs थी, जो ऑल मार्केटिंग कंपनीज थी, जो कि इसमें जिनकी शनाख्त हुई है, इन्होंने भी बड़ा केयरलेस रवैया रखा और मैनिपुलेशन की है और इस सिचुएशन को एक्सप्लॉइट किया है फॉर देयर ओन मॉनेटरी बेनिफिट्स, जो कि ज्यादती तो है ना। देखिए ये बात आपकी सही है, लेकिन ये कि अगर वो प्राइसिंग मैकेनिज्म में ये लूप होल होता नहीं तो उन्हें भी ये चांस नहीं मिलता। तो अगर आप देखें फंडामेंटली तो वही है। और फिर दूसरा है कि जैसे ये बात है कि अगर इंपोर्ट उस वक्त करना फिजिबल नहीं था तो उस वक्त किसी को फोर्स करना कि वो इंपोर्ट करे, तो ये था मेरे हिसाब से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज ये है कि मार्केट रियलिटी जो उस वक्त हो गई थी वो ही रिफ्लेक्ट हुई है उस वक्त की सिचुएशन में, कि एक चीज जिसकी कीमत ज्यादा होनी चाहिए या आज वो बढ़ चुकी है, लेकिन चूंकि 2 महीना पहले कीमत कम थी इसलिए मार्केट में प्राइस इतनी नीचे कर दी उस प्राइसिंग फॉर्मूले की वजह से, तो फिर जाहिर है वो चीज इवेंचुअली शॉर्ट हो गई, क्योंकि उन्हें अंदाजा हो गया था कि इस पेट्रोल को जो है इस कीमत पे रिप्लेनिश करना इन्वेंट्री को वो बहुत मुश्किल हो गया था, तो जाहिर है उसका लोगों ने फायदा उठाया हर लेवल पे, तो इसमें तो कोई शक की बात नहीं है। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। समीउल्लाह तारिक हमारे साथ मौजूद थे। देखते ये हैं कि अब आगे बढ़ के इस मामले के अंदर हुकूमत मज़ीद कितने लेसन्स लर्न करती है और इस पूरी ट्रेड को, इस पूरे सेक्टर को कम्प्लीटली ट्रांसपेरेंट कैसे कर देती है। कमर्शियल ब्रेक, इस दौरान न्यूज़ हेडलाइन देखें, इसके बाद हम अपने प्रोग्राम के बाकी हिस्से के साथ वापस आते हैं। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। PDM के कल मीनार पाकिस्तान पर जलसे के बाद आज लीडरशिप का इजलास हुआ, जिसमें आइंदा के लाहे अमल पर तय हुआ। कई अहम मामला सामने आ रहे हैं। ताज़ा तरीन मामला यह है कि PDM कहती है अब इमरान खान को 31 जनवरी का वक्त दिया है कि वो अपनी हुकूमत तहलील कर दें, इस्तीफ़ा दे दें और इस तरह से नए इलेक्शंस का ऐलान कर दें 31 जनवरी तक, वरना 1 फरवरी को PDM अपने आइंदा के लाहे अमल का ऐलान करेगी। दिलचस्प बात यह है और है कि अब PDM उस शटर डाउन, हड़तालों का या तहरीक का या पहिया जाम का जिक्र नहीं कर रही जिसका बाकायदा ऐलान गुज़िश्ता हफ्ते किया गया था। इस सिलसिले की अब कोई बात PDM के प्लेटफॉर्म से ना कल नज़र आई और ना आज जब इसकी एक सरबराही मीटिंग हुई उसके बाद भी किसी शटर डाउन, किसी हड़ताल, किसी पहिया जाम की कॉल नहीं दी गई। कॉल दी गई तो इमरान खान को कि वो 31 जनवरी तक अपना ओहदा छोड़ दें, अपनी हुकूमत को तहलील कर दें। 31 दिसंबर तक PDM के अरकान कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली अपने इस्तीफ़े अपनी अपनी जमात के कायदीन को पेश कर देंगे। 31 जनवरी तक हुकूमत मुस्ताफ़ी हो जाए। अगर 31 जनवरी तक हुकूमत मुस्ताफ़ी नहीं होती तो फिर सरबराही इजलास 1 फरवरी को इस्लामाबाद के लिए लॉन्ग मार्च का ऐलान कर देगा और उसकी तारीख़ का फ़ैसला भी उसी में किया जाएगा। ताहम PDM में शामिल तमाम जमातों के कारकुन और पाकिस्तान के अवाम से ये अपील की जा रही है कि वो आज ही से लॉन्ग मार्च की तैयारियां शुरू करें। आज ये फैसले हुए, आज सरबराही इजलास हुआ। कल बिल आखिर मीनार पाकिस्तान पर PDM की हुकूमत मुखालिफ तहरीक का छठा और तयशुदा आखिरी जलसा भी हो गया। 2 महीने से मीनार पाकिस्तान के जलसे की धूम मची हुई थी। आर पार का ऐलान था, कहा गया था कि जलसा आर पार तय होगा, हुकूमत के लिए ये रेफरेंडम होगा, हुकूमत के ख़िलाफ़ रेफरेंडम होगा। जलसे को इसी तरह से बताया गया था। 2 हफ्तों से जलसों की तैयारियां भी चल रही थी, लेकिन कल जलसे में लोगों की तादाद तवक्कुआत से बहुत कम थी। ये हम नहीं कह रहे, मगर अगर आप सोशल मीडिया देखें, आप जर्नलिस्ट के, एंकर्स के और जो लोग न्यूट्रल
اس پورے جلسے کو جنہوں نے آبزرو کیا ہے ان کے کامنٹس کو دیکھیں تو واضح طور پہ لگتا ہے کہ یہ جلسہ توقعات پہ پورا نہیں ہو سکا۔ لگتا ہے لاہوریوں نے سرد موسم میں پی ڈی ایم کے ساتھ کچھ سرد مہری دکھائی، جبکہ بد انتظامی سخت سردی کی لہر نے رہی صحیح کسر پوری کر دی۔ بد انتظامی کی خبریں بھی مسلسل سامنے آ رہی ہیں۔ مینار پاکستان پر اکتوبر 2011 میں تحریک انصاف کے جلسے، دسمبر 2012 میں ڈاکٹر طاہر القادری کے جلسے، مئی 2018 میں MMA کے جلسے سے موازنہ کیا جائے تو اپوزیشن کی 11 جماعتوں کو لوگ اکٹھا کرنے میں لگتا ہے کافی دقت تھی۔ مینار پاکستان پر پی ڈی ایم کے جس جلسے کا سحر طاری تھا وہ روایتی سیاسی جوش و خروش سے مکمل بھرا ہوا نظر نہیں آتا تھا، لبریز نہیں تھا۔ خاص طور پہ سابق وزیر اعظم جناب نواز شریف کی تقریر کے دوران بھی جلسہ گاہ میں خالی کرسیوں اور لوگوں کی معمولی تعداد مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم کے لیے تشویش کا باعث تھی۔ نواز شریف صاحب خطاب کے دوران جب خطاب کر رہے تھے حاضرین کی لا تعلقی عیاں نظر آتی تھی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب بات کریں گے اور آخر میں آپ کے اور میرے محبوب قائد محمد نواز شریف آپ سے خطاب کریں گے، تو ان کا خطاب سنے بغیر جانا نہیں۔ میں بھی یہیں بیٹھوں گی، آپ بھی یہیں بیٹھو۔ شہباز شریف کو شاباش دیتا ہوں، دل کی گہرائیوں سے شاباش دیتا ہوں کہ اس نے ذاتی طور پر اپنی نگرانی میں یہ سارے کام مکمل کیے۔ لاہور کے میرے بھائی اور بہنوں، پوری قوم جان چکی ہے اور آپ کو بھی پتا ہے اپنا پھیرا سے کیا شکایت میں حضرات کے خلاف درج کروں؟ جواب دیں۔ اطلاعات کے مطابق آج پی ایم ایل این کی سی سی اور سی ڈبلیو سی یعنی کہ لیڈرشپ کی ملاقات میں بھی اس معاملے کا ذکر ہوا۔ خبریں یہ ہیں کہ خواجہ سعد رفیق نے خاص طور پہ شکایت کی اس معاملے کے حوالے سے۔ محترمہ مریم نواز شریف نے اب سے تھوڑی دیر قبل پریس کانفرنس میں اس معاملے کے حوالے سے یقیناً ایک انداز سے بد انتظامی کو بھی مانا اور انہوں نے سردی کا بھی ذکر کیا، اور اس پس منظر میں ایسا لگتا تھا کہ وہ اس تنقید کا جواب دے رہی تھی جو اس جلسے میں حاضری کے حوالے سے تھی۔ مجھے اس بات کا گلہ ہے آپ سے کہ آپ نے جلسہ گاہ چھوٹی رکھی، لوگوں کو باہر پل پہ کھڑے ہو کے خطاب سننا پڑا، باہر جو سڑکیں تھیں وہ جام ہو گئیں۔ اتنی شدید ٹھنڈ کے باوجود مجھے کوئی کرسی نظر نہیں آئی۔ مجھے نہیں پتا جو وہاں پر پنڈال میں کرسیاں رکھی گئی تھی وہ کہاں چلی گئی۔ لوگ کھڑے رہے، گھنٹوں کھڑے رہے اور جلسہ انہوں نے کھڑے ہو کے دیکھا اور سنا۔ ساؤنڈ سسٹم کی رش ہونے کی وجہ سے تاریں بھی ٹوٹ گئیں، لائٹس بھی آف ہو گئیں کیونکہ تاریں ٹوٹ گئیں۔ لوگوں کو نہ صحیح سے آواز آ رہی تھی، نہ لوگوں کو صحیح سے بیٹھنے کی جگہ ملی۔ اتنی سردی، مجھے اتنی سردی لگی کہ میری تھوڑی طبیعت بھی گاڑی میں جا کے خراب ہو گئی کہ اتنی سردی میں اگینسٹ آل آڈ کورونا بھی ہے، حکومت کے یہ فیشسٹ ہتھ کنڈے بھی ہیں، کرسیاں نہیں دیں گے اور اجازت نہیں دیں گے، پانی چھوڑ دیں گے۔ کل کے جلسے کے حوالے سے بہرحال سب سے زیادہ متنازع پہلو سامنے آیا۔ پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے سربراہ محمود خان اچکزئی نے اپنے خطاب کے دوران جب اہلیان پنجاب اور زندہ دلانے لاہور کے بارے میں انتہائی متنازع گفتگو کی۔ اچکزئی صاحب نے قومی سیاست کے بڑے پلیٹ فارم پر عوام کی اس حوالے سے جو گفتگو کی ہے اس کو بہت تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اس وقت بھی مریم نواز سٹیج پر موجود تھی لیکن محمود خان اچکزئی کو کسی نے نہیں ٹوکا، نہ اس وقت نہ اس کے بعد۔
سیاسی اور سماجی حلقوں نے محمود خان اچکزئی کے مبینہ اس بیان کو بہت ہی اس کا برا بنایا ہے، اسے متعصبانہ قرار دیا ہے۔ سوشل میڈیا پہ اچکزئی صاحب کے حوالے سے نازیبا ٹرینڈ بھی چل رہے ہیں۔ خیال رہے کہ اس سے قبل کراچی میں بھی پی ڈی ایم کے جلسے میں پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ محمود خان اچکزئی نے اردو کو قومی زبان کہنے سے انکار کر دیا تھا۔ یہ دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ بات وہ اردو میں ہی بول رہے تھے۔ جب اس خطے پہ انگریز بہادر کی بادشاہی تھی، واحد وطن جس نے ان سامراجیوں کے خلاف کھڑے ہونے کا فیصلہ کیا افغان پشتون وطن تھا، لیکن ہمیں گلہ ہے ہندو، سکھ اور دوسروں کے ساتھ تھوڑا سا ساتھ لاہوریوں نے بھی دیا انگریزوں کا۔ ہم یہ چاہتے تھے آئین کو بناؤ، لاہور نے نیا آئین بننے نہیں دیا، ہماری مشکلات میں مسلسل اضافہ کرتے رہے۔ یہاں رہنے والے اقوام اور عوام کے زبانوں کا احترام ہو، پشتو کا احترام ہو، بلوچی کا احترام ہو، براوی کا احترام ہو، سندھی کا تو ہے، سندھی تو یہاں کی قومی زبان ہے۔ اردو لنگوا فرانکا ہے لیکن ہماری اپنی زبان نہیں ہے۔ اردو لنگوا فرانکا ہے لیکن ہماری اپنی زبان نہیں ہے۔ جناب اچکزئی کے مسلسل ان کلمات کا جو کراچی میں لاہور میں کہے، اس پر شدید تنقید ہو رہی ہے۔ معتبر طبقے، تمام طبقات، صحافی، تجزیہ کار اس کو شدید تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، جیسے کہ ممتاز سینئر صحافی ایڈیٹر دنیا نیوز کے پروگرام نقطہ نظر کے تجزیہ کار جناب مجیب الرحمان شامی نے اس تمام گفتگو کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ جلسے میں اس طرح کے تاریخی واقعات کے بارے میں اظہار خیال کرنا دانش مندی نہیں ہے، اور محمود خان اچکزئی نے جو بات کی ہے وہ بات بھی غلط ہے، اس جلسے کا انتخاب بھی غلط تھا، اور انہوں نے جو مہمانی جو ہے اس کے آداب کو بھی ملحوظ خاطر نہیں رکھا۔ یہ سارے تاریخی واقعات ہیں، ہم جلسوں میں ان کو ڈسکس نہیں کر سکتے۔ بڑا افسوس ہوا ہے اچکزئی صاحب، آپ کی جو کنٹریبیوشن ہے، جو فیڈریشن آف پاکستان کے ساتھ آپ کھڑے ہوتے ہیں، دستور کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے آپ کی بڑی عزت ہے ہماری نگاہ میں، لیکن آپ دوسروں کی عزت کرنا بھی سیکھیں۔ بالکل کریں۔ ایک اور بہت تشویش کی بات یہ تھی کہ کل جب لاہور کا جلسہ ہوا، پاکستان میں، پنجاب میں، پورے پاکستان میں اور لاہور میں بھی کرونا کی اندھا دھند آندھیاں چل رہی ہیں، ریکارڈ توڑ مریض سامنے آ رہے ہیں، اموات ہو رہی ہیں، مگر ظاہر ہے کہ یہ جلسہ اس کا انداز ہے۔ بہت بڑی تعداد میں لوگوں کو ماسک سے کوئی پرواہ نہیں تھی، کوئی لگاؤ نہیں تھا، کسی انداز سے فاصلے کا سوال پیدا نہیں ہوتا۔ ہزاروں کی تعداد میں لوگ کندھے سے کندھے جوڑے ہوئے موجود تھے۔ انتظامیہ میں بھی اسی طرح کی کیفیت نظر آ رہی تھی۔ یقیناً یہ بہت ہی تشویشناک صورتحال ہے کرونا کے پس منظر میں۔ آگے نہ جانے اس کا کیا اثر سامنے آئے گا۔ یقیناً ایسے ہی ہونا چاہیے، جیسا کہ سینیٹر محسن شاہ نواز رانجھا پی ایم ایل این کے ممتاز رہنما، ان کا کہنا یہ ہے کہ اس جلسے کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ فوری طور پہ کوارنٹین کرے۔ یقیناً ایک بہت ہی تشویشناک صورتحال ہے جو اس جلسے نے جنم دی ہے۔ کووڈ کے صورتحال میں اس قسم کا جلسہ، اللہ تعالیٰ یہ رحم فرمائے۔ کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے پاکستان مسلم لیگ نون کا مسلسل بیانیہ ہے، پی ڈی ایم میں بھی مسلسل سامنے آتا ہے، ووٹ کو عزت دو، یقیناً بہت ہی شاندار جملہ ہے، شاندار بیانیہ ہے، اس کو ایسے ہی ہونا چاہیے، مگر کورٹ کو عزت نہ دو کا بیانیہ جو ہے وہ سمجھ میں نہیں آ رہا، کیونکہ مسلسل سپریم کورٹ آف پاکستان، سپریم کورٹ کے جج صاحبان کو اور دوسرے اعلیٰ عدالتی فیصلوں کو کڑی تنقید کا، شدید اپنے رد عمل کا اظہار کیا جا رہا ہے اور ان کو روندا جا رہا ہے۔ کورٹ کو عزت نہ دو، ووٹ کو عزت دو، بات بننے والی نہیں ہے۔ اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ سپریم کورٹ سے جولائی 2017 میں جناب نواز شریف کی سیاست سے تاحیات نااہلی کے بعد سے مسلسل پاکستان مسلم لیگ نون کا بیانیہ ہر عوامی فورم پہ، ہر جلسے میں، ہر محاذ پہ ووٹ کو عزت دو کا ہے۔ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ پاکستان مسلم لیگ نون کا نعرہ ہے۔ یہ نعرہ اپنی جگہ یقیناً احسن نعرہ ہے، مستحسن نعرہ ہے، مگر اس نعرے کی آڑ میں ایک اور بحرانی صورتحال پیدا ہو رہی ہے، کیونکہ جناب نواز شریف پاکستان مسلم لیگ نون کی
لیڈرشپ اعلیٰ عدلیہ کو براہ راست الزامات کا نشانہ بنا رہی ہے. اعلیٰ عدلیہ کے فیصلوں کو اعلیٰ عدلیہ یعنی سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس صاحبان سابق چیف جسٹس صاحبان کے خلاف بھی ہرزہ سرائی ہو رہی ہے. ان پہ الزامات لگ رہے ہیں. ووٹ کو عزت دو کا نعرہ کے ساتھ تو ہو رہا ہے مگر کورٹ کو عزت دو ہمیں نظر نہیں آ رہی. اب محترمہ مریم نواز مسلسل سابق چیف جسٹس صاحبان کے بارے میں جو کلمات ادا کر رہی ہیں یقیناً وہ بہت ہی معنی خیز ہیں اور پھر اس سوال کو جنم دیتی ہیں کہ خالی ووٹ کو عزت دینے سے کیا کام بن جائے گا اگر کورٹ کو عزت نہیں دی گئی. آئین اور قانون کا تقاضا تو یہ ہے کہ ووٹ کو عزت ہو, کورٹ کی بھی عزت ہو. اسی طرح سے کوئی بھی جمہوریت یا کوئی پارلیمانی نظام یا کوئی آئین و قانون کی سربلندی آگے چل سکتی ہے. ایک طرف مسلم لیگ نون آئین و قانون کی حرمت اور بالادستی کی بات کرتی ہے لیکن ساتھ ہی سپریم کورٹ آف پاکستان اور یا بڑے عدالتی فیصلوں کو توقیری میں کوئی کسر نہیں چھوڑ رہی ہے. کل پی ڈی ایم کے لاہور کے جلسے میں ایک بار پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کے سابق چیف جسٹس جناب آصف سعید کھوسہ پر براہ راست الزامات کی بوچھاڑ کی گئی. سپریم کورٹ آف پاکستان کی اس بینچ کے حوالے سے بھی یقیناً اس میں بات چیت موجود تھی. تابعدار خان, جب 2013 کے الیکشنز میں تمہیں عبرتناک شکست ہوئی تم نے کرپشن کا راگ الاپنا شروع کر دیا. جسٹس کھوسہ نے تم کو کہا کہ میرے پاس لاؤ ایپلیکیشن, میں تمہاری مدد کرتا ہوں اور فکسڈ میچ کے ذریعے تم نے نواز شریف کو اقامہ پر باہر نکلوایا. میں ججز کو, میں اپنی معزز عدلیہ کو بھی یہ کہنا چاہتی ہوں, پچھلے جو 2 چیف جسٹسز کا حال ہوا ہے جب وہ کرسی پر بیٹھے ہوتے ہیں تو سب احتراماً یا ان کے خوف کے مارے ان کو سلام کرتے ہیں. جب وہ کرسی چھوڑ کر جاتے ہیں تو کوئی ان سے ہاتھ ملانے کا بھی روادار نہیں ہوتا. آج مریم نواز اپنے والد نواز شریف صاحب کی نااہلی کے سپریم کورٹ کے فیصلے کو یقیناً متنازع کہتی ہیں, اس کو شدید تنقید کا نشانہ بناتی ہیں اور پی ڈی ایم کے جلسے میں بلاول بھٹو ان کے شانہ بشانہ نظر آتے ہیں. مگر یہ بھی کیا دلچسپ اتفاق ہے اور کتنا امپورٹنٹ یہ واقعہ ہے کہ کل یہی بلاول بھٹو صاحب پاکستان پیپلز پارٹی جناب آصف علی زرداری نواز شریف کے خلاف جے آئی ٹی کی تحقیقات, سپریم کورٹ سے نااہلی, احتساب عدالت سے نواز شریف کی سزاؤں پر بھنگڑے ڈالتے تھے, ان کو انصاف پر مبنی قرار دیتے تھے. عجب ماحول ہے کہ ایک جانب سپریم کورٹ پر الزامات لگتے ہیں, اعلیٰ عدلیہ پہ الزام لگتے ہیں, دوسری جانب ووٹ کو عزت دو کی بات ہوتی ہے اور پھر اسی جگہ پہ جناب بلاول بھٹو پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کھڑی ہوتی ہے جس نے سپریم کورٹ آف پاکستان کو کے ان فیصلوں کو سر پہ رکھا تھا اور ان کو بے پناہ سراہا تھا. جس کتاب کا ایک فاضل جج نے ذکر کیا ہے وہ کتاب اگر یہ پڑھ لیں تو ان کو سمجھ آ جائے کہ وہ فاضل جج کیا کہہ رہے ہیں ان کے بارے میں. اور یہ چیف جسٹس جو کہ چیف جسٹس بنیں گے سینئر موسٹ, ان کی ججمنٹ ہے اور 5 ججوں نے کسی نے نہیں کہا کہ یہ انوسنٹ ہے. جے آئی ٹی رپورٹ کو اسٹڈی کر کے ہم نے ابھی مطالبہ کرنا ہے کہ وزیر اعظم نواز شریف صاحب قانونی گراؤنڈز, لیگل گراؤنڈز پر ابھی استعفیٰ دینا پڑے گا. اس کا مورل گراؤنڈز نہیں ہے, پولیٹیکل گراؤنڈز نہیں ہیں اور ابھی لیگل گراؤنڈز بھی نہیں رہتے ہیں. سپریم کورٹ کا ذرا فیصلہ پڑھیں. واضح طور پر سپریم کورٹ نے لکھا کہ پاکستان کے عوام سے تم نے دھوکہ کیا, جھوٹ بولا. ایسے ہی نہیں گاڈ فادر اور سیسیلین مافیا کا خطاب دیا گیا کیونکہ گاڈ فادر اور سیسیلین مافیا ہر چیز کو تابع کرتے تھے, ہر چیز کو لوٹ کر اپنے کرتے تھے. عدلیہ کا فیصلہ آ چکا ہے, 2 ججز کی بڑی کلیئرلی سینئر ججز کی ڈسیزن آ چکی ہے. آپ میاں نواز شریف کو پراپر وے میں استعفیٰ دے کے اس پارلیمنٹ کو بچائے, اس سسٹم کو بچائے, اس جمہوریت کو بچائے. متضاد بیانیہ نظر آتا ہے, متضاد نیریٹو ہے. اس وقت جناب نواز شریف کا اسلام آباد ہائی کورٹ سے باقاعدہ مفرور اور اشتہاری قران ہونا مسلم لیگ نون کو گوارا نہیں ہے. اس حوالے سے مختلف الزامات سامنے آئے ہیں. نواز شریف صاحب خود ہر تقریر میں ان عدالتوں کو, ان فیصلوں کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہیں, لیکن جب اسی اسلام آباد ہائی کورٹ نے طبی ضمانت پر نواز شریف صاحب کی سزا معطل کی تھی, لاہور ہائی کورٹ نے ای سی ایل سے نام نکالنے کے بعد نواز شریف کو لنڈن جانے دیا تھا, ان کو اس کی اجازت دی تھی, تو اس کو انصاف کی جیت قرار دیا گیا تھا. یقیناً ایک متضاد صورتحال نظر آتی ہے جس سے عدالتی تو بے توقیری عیاں ہوتی جا رہی ہے. بلا شبہ اس کے ساتھ ہی پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت پر جعلی بینک اکاؤنٹس
اور منی لانڈرنگ اسکینڈل کی تحقیقات کا حکم بھی سپریم کورٹ آف پاکستان نے ہی دیا تھا۔ سپریم کورٹ کے حکم پر ہی JIT بنی تھی اور نیب کو مزید تحقیقات کے بعد جعلی بینک اکاؤنٹس اور منی لانڈرنگ کے اب تک 43 کیسز میں 12 ریفرنسز دائر کیے ہیں اور یہ تمام کے تمام سپریم کورٹ آف پاکستان کے احکامات کے تحت اور اس کی نگرانی میں ہو رہا ہے۔ 21 انکوائریز 12 انویسٹیگیشن چل رہی ہیں۔ ان کیسز میں 52 ملزمان گرفتار ہیں۔ آصف علی زرداری سمیت 18 ملزمان اس وقت میڈیکل بیل پر ہیں۔ نواز شریف سمیت 12 ملزمان مفرور اور استحاری ہیں۔ 18 ملزمان نیب سے 23 ارب روپے کی پلی بارگین کر چکے ہیں اور یہ سب سپریم کورٹ کے حکم سے شروع ہوا ہے۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ ووٹ کو عزت دو کے ساتھ کورٹ کو بھی عزت دینی پڑے گی۔ آئین اور قانون اور پاکستان میں جمہوریت کی سربلندی کے لیے ان دونوں معاملات پر یقینی طور پہ اس کی عزت اور اس کی جو تکریم ہے وہ اس وقت کا تقاضا ہے۔ اس موضوع پہ بات کرتے ہیں اور اس کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان کے بہت ہی نامور معروف قانوندان ہیں محترم بیرسٹر صلاح الدین، صدر بھی ہیں سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے۔ بہت بہت شکریہ بیرسٹر صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ صورتحال آپ کے سامنے ہے، یقیناً ووٹ کو عزت دو، اس سے کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا، لیکن ماحول آپ مسلسل دیکھ رہے ہیں کہ عدالت عظمیٰ سپریم کورٹ ہو اور پھر عدالت عالیہ ہائی کورٹس ہو، ان کے فیصلے، ان کے ججز صاحبان، ان کے تمام معاملات کو براہ راست نام لے کے اس کو تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے، ان کو تسلیم کرنے سے انکار کیا جا رہا ہے۔ آئین و قانون کی سربلندی کی یہ جنگ کیا ممکن ہے جب تک کہ عدلیہ کی مکمل تکریم نہ ہو؟ شکریہ کامران صاحب۔ یقیناً یہ بہت ایک بدقسمتی کی بات ہے کہ عدلیہ کی جو انڈیپینڈنس ہے اور اس کی جو امپارشیلٹی ہے اس پہ ہر قسم کے سنگین الزامات سیاسی اکھاڑے میں بھی اٹھائے جا رہے ہیں۔ ویسے بھی عدلیہ کے جو فیصلے ہیں ان کو کنٹروورشل قرار دیا جا رہا ہے، مگر یہ جو سوالات ہیں کامران صاحب، یہ صرف اب سیاسی اکھاڑے میں نہیں بلکہ بار رومز میں بھی، ڈرائنگ رومز میں بھی یہ چیز زیر بحث آ رہے ہیں۔ ان معاملات کو ہمیں ایک تاریخی پس منظر میں بھی دیکھنا ہوگا۔ دیکھیں، یہ بات تو کوئی بھی ڈینائی نہیں کر سکتا کہ قانون کی حکمرانی صرف ایسے ہو سکتی ہے اگر عدلیہ کی عزت ہو اور لوگ عدلیہ کے فیصلے مانیں، مگر ہمیں اپنے ملک کی ہسٹری بھی دیکھنی ہے۔ دیکھیں، ہماری عدالت میں ہمارے چیف جسٹسز نے نام لے سکتے ہیں، نسیم حسن شاہ صاحب کا، دیگر چیف جسٹسز نے، سجاد علی شاہ صاحب نے انٹرویوز میں کہا ہے، کتابوں میں کہا ہے کہ فلاں فیصلہ جو تھا وہ چاہے بھٹو کیس کا ہو یا بعد کے فیصلے ہوں، ہم نے فلاں حکومت کے پریشر میں کیا یا فلاں پولیٹیشن کا بجائے ارشاد فرما رہے ہیں۔ جب ہم اس پس منظر کو جانچیں گے تو ہمیں سیاسی پارٹیوں اور سیاسی رہنماؤں کے پس منظر کو بھی جانچنا ہوگا۔ ہمیں دیکھنا ہوگا کہ فلاں جگہ پہ کہا گیا کہ کس سیاسی جماعت نے کتنے پیسے لے کے الیکشن جیتا، کس سیاسی جماعت نے کس ڈکٹیٹر کی گود میں پنپا۔ تو یہ ایک حصے کی اس اسکروٹنی کو تو نہیں کر سکتے نا، اور پھر جب عدالتی فیصلوں کو تنقید کا نشانہ بنائے تو چیری پکنگ تو نہیں کر سکتے کہ جس سے ہمیں نقصان ہوا وہ فیصلہ تو تباہ کن تھا اور جس سے ہمیں فائدہ ہوا یہ عدلیہ کی آزادی کا فیصلہ تھا۔ بالکل، یہ جو سیاسی جماعتیں جب کرتی ہیں غلط کرتی ہیں، مگر میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ جو دباؤ آیا ہے وہ سیاسی حکومتوں میں بھی آیا ہے، ملٹری حکومتوں میں بھی آیا ہے، اور ان چیزوں کا سیاستدانوں نے بھی اقرار کیا ہے۔ جرنیلوں میں مرزا اسلم بیگ صاحب کے بیان آپ کے سامنے ہیں، پرویز مشرف صاحب کے بیان آپ کے سامنے ہیں جس میں وہ براہ راست کہتے ہیں کہ فلاں کیس میں ہم نے یہ میسج پہنچایا، اور ججز کا اس اگلی طرف اعتراف بھی ہے۔ تو ان سب چیزوں کو سامنے رکھنا ہے۔ ہمیں ہماری خواہش بطور بار ایسوسی ایشنز کی یہ ہے کہ ہماری عدالتیں اپنا جو رویہ ہے وہ اس طریقے سے رکھیں کہ وہ تمام کنٹروورسی سے بالا تر ہوں۔ اگر آپ قریب کی تاریخ میں جائیں گے تو 2-3 ایشوز ہیں جو میں سمجھتا ہوں جوڈیشری بہتر طور سے ڈیل کر سکتی تھی اور شاید کنٹروورسی اس میں اوائڈ ہوتی۔ ابھی حال میں آپ نے دیکھا چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب نے کوئی انٹرویو دیا شاید کسی اخبار میں، جس میں انہوں نے کہا کہ واٹس ایپ کال پہ رجسٹرار صاحب نے JIT کی کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے جو انسٹرکشنز دی تھیں SECP کے چیئرمین کی، مجھے نہیں پتا وہ کس کی انسٹرکشنز پہ دی تھی،
नाउ दिस इज अ क्वेश्चन जो नेचुरली अगर मैं एज अ लॉयर या एज अ बार एसोसिएशन का सदर मैं सुनता हूं तो मुझे नेचुरली तशवीश होती है कि अगर चीफ जस्टिस को नहीं पता कि रजिस्ट्रार किसकी इंस्ट्रक्शंस पे कोई जेआईटी में खास नाम प्रपोज कर रहा है एससीसीपी के चेयरमैन को व्हाट्सएप के कॉल पे, बजाय ये कि यकीनन ये एक बहुत ही इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। ये यकीनन एक बहुत ही मुतनाज़ा मामला है, ये बहुत ही कंट्रोवर्शियल है ये चीज़ें जो सामने आ रही है। मगर मैं फिर ये अर्ज़ करूँगा कि एक शोबे को सिर्फ हम उसको एक शफाफियत के आईने से अगर हम जांचें, या हम फ़ौज को जांचें या अदलिया को जांचें, या फिर हम सियासतदान इन दोनों को निशाना बनाए लेकिन अपने गिरबान में ना झांके, और हम लोग जो बाहर बैठे हुए हैं हम भी उसको एक ही शोबे को अगर हम निशाना बनाएं या उसको जांचें, उसका ड्यू डिलिजेंस करें। लेकिन सियासतदानों की हिस्ट्री अब ये नहीं कि पुरानी हिस्ट्री, अब से चंद महीनों पुरानी, सालों पुरानी अगर आप देख लें तो ये फिर ये मुनासिब बात नहीं है। जब आप वोट को इज्जत दो की बात कर रहे हैं तो बहरहाल आपको कोर्ट को इज्जत देने की भी बात करनी होगी। ये तो नहीं हो सकता कि तमाम चीफ जस्टिस साहिबान ने तमाम फैसले जो है जिससे आपको नुकसान हुआ वो सारे मुतरज़ा थे। मैं बिल्कुल आपकी बात से इत्तेफाक करता हूं। जरूरत इस बात की है कि एक ट्रांसपेरेंट इंक्वायरी हो। ये तमाम जो कंट्रोवर्शियल इंसिडेंट्स हैं, और बिल्कुल हाल के जो कंट्रोवर्शियल इंसिडेंट्स हैं, इसमें कई जजेस ने इल्जामात लगाए हैं, कई जजेस ने भी बातें की हैं, और पॉलिटिशियंस पे भी उंगलियां उठी हैं, इस्टेब्लिशमेंट पे भी उंगलियां उठी हैं, जजेस पे खुद उंगलियां उठी हैं। इन तमाम चीज़ों की एक शफाफ इंक्वायरी होनी चाहिए, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर सलाहुद्दीन हमारे साथ मौजूद है। कमर से ब्रेक, उसके बाद आपके लिए इत्मीनान की, सुकून की, खुशी की खबर। पाकिस्तान की मईशत कारोबार में ज़बरदस्त तरक्की आ रही है, बेहतरी आ रही है, बर्क रफ्तारी से बेहतरीन सिमत की जानिब आगे बढ़ रही है। पूरा केस आपके सामने रखेंगे छोटे से वक्फे के बाद। हम सब पाकिस्तानियों को चाहिए कि हम नमाज शुक्र अदा करें क्योंकि हमारी मईशत कारोबार अब बर्क रफ्तारी से आगे बढ़ रही है। रेमिटेंसेस, टैक्स आमदन, स्पोर्ट्स, सनती सेक्टर, LSM और रुपए की कदर में रिकॉर्ड बेहतरी आ रही है। स्टॉक मार्केट के इंडेक्स में पिछले 9 माह के दौरान 59% इजाफा हो चुका है। टेक्सटाइल, सीमेंट, स्टील, फर्टिलाइजर्स, ऑटोमोबाइल, फार्मास्यूटिकल सेक्टर में भरपूर पैदावार जारी है। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट 11 माह की बुलंद तरीन सतह पर है। आज स्टॉक एक्सचेंज में 795 पॉइंट्स और तकरीबन 2% का इजाफा हुआ। आरिफ हबीब रिसर्च, टॉप लाइन सिक्योरिटीज़ और कई मुमताज़ ब्रोकरेज हाउसेस कहते हैं कि अगले साल पाकिस्तान स्टॉक मार्केट का इंडेक्स 52,000 पॉइंट्स अबूर करने की तवक्को है उसकी, और यकीनन पाकिस्तान की मईशत का बेहतरीन साल हो सकता है आइंदा आने वाला साल। अब ओवरसीज़ पाकिस्तानी बैंकिंग चैनल से रकूम भेज रहे हैं। पिछले 6 माह के दौरान रेमिटेंसेस में $2.25 अरब से ज़्यादा माहाना का अमल रहा है। पिछले महीने $2.34 अरब के रेमिटेंसेस आए, जो पिछले साल के मुकाबले में 28% ज़्यादा थे। कोरोना के बावजूद जुलाई से नवंबर एक्सपोर्ट्स में 7% इजाफा हुआ है। पिछले महीने 10 साल बाद $2.15 अरब की रिकॉर्ड एक्सपोर्ट हुई। मुशीर तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद ने ट्वीट की है कि टेक्सटाइल और फार्मास्यूटिकल एक्सपोर्ट्स में 20% इजाफा हुआ है। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 2021 में 6.8% की ग्रोथ की भी पेशगोई की है। 40 महीने बाद पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर $20.40 अरब की सतह पर आ चुके हैं। डॉलर इंटरबैंक ओपन मार्केट में 160 के आसपास ट्रेड कर रहा है। 27 अगस्त को डॉलर $168.43 की बुलंद तरीन सतह पर मौजूद था। 1.5 माह से माशाल्लाह पाकिस्तानी रुपए की कदर मुस्तहकम है। 2018 में जब इस हुकूमत ने मासी ये चार्ज संभाला था, उससे आज एक रिलेटिव स्टेबिलिटी आपको नज़र आ रही है। इसने प्राइवेट सेक्टर को एक कॉन्फिडेंस दिया है। गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ अब एक प्रिडिक्टेबल पॉलिसी हो गई है कि भाई इंटरेस्ट रेट अभी यहीं पर रहेगा, एक्सचेंज रेट में कोई हिलजुल नहीं हो रहा है, तो सारे अच्छे इकदाम हो रहे हैं। इसलिए प्राइवेट सेक्टर के अंदर कॉन्फिडेंस आया है। हमें कुछ अच्छे आदाब नज़र आना शुरू हुए हैं। हमारा जो सनती पैदावार है उसमें 5% इजाफा हुआ है। करंट अकाउंट सरप्लस में गया है। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व स्टेट बैंक का $13 अरब माशाल्लाह एक अच्छा लेवल है। अल्लाह के फजल से पिछले 4-5 महीने से हमारे रिजर्व्स इस लिहाज से स्टेबल हैं।
मुसलसल 6 माह से शरह सूद 13.25% से कम होकर 7% हो जाने से कारोबारी लागत में कमी का ज़माना आ चुका है और हम मुसलसल इस सिलसिले में ग्रोथ देख रहे हैं, जबकि होम फाइनेंसिंग और ऑटो फाइनेंसिंग इजाफे से बैंकिंग सेक्टर और ये दोनों सेक्टर्स बहुत मुनाफा बख्श नज़र आते हैं। जुलाई से नवंबर 5 महीनों में मुकामी सतह पर सीमेंट की फ़रोख्त में 15%, सीमेंट एक्सपोर्ट पे 21% इजाफा हुआ है। इस माली साल की 5 माह के दौरान गाड़ियों की फ़रोख्त में 13.6% इजाफा हुआ है। 5 माह में 55,780 गाड़ियाँ बिकी हैं। पिछले हफ्ते वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान की तीसरी मकामी परवाज़ यानी एयर सियाल का ऑपरेशनल इफ्तिताह किया, जबकि इसी हफ्ते बरतानवी एयरलाइन वर्जिन अटलांटिक ने पाकिस्तान में फ़िज़ाई ऑपरेशन का आगाज़ कर दिया। ब्रिटिश एयरवेज़ के बाद वर्जिन अटलांटिक बरतानिया की दूसरी बड़ी फ़िज़ाई कंपनी है जो कि पाकिस्तान के लिए डायरेक्ट फ़्लाइट्स जिसने लॉन्च की हैं। इस माली साल के पहले 5 माह में हदफ 20 अरब रुपए से ज़्यादा जो रेवेन्यू का था उससे ज़्यादा जमा किया गया है और जुलाई से नवंबर एफबीआर ने 1670 अरब के टारगेट से बढ़ के 1690 अरब रुपए के रेवेन्यूज़ जमा किए हैं। और इस तरह से पाकिस्तान की माशी सूरत हाल एक मुस्तहकम ना से मुस्तहकम नज़र आती है। तमाम इशारे ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान माशाल्लाह इस वक्त अपनी माशी और कारोबारी तरक्की की बेहतरीन सिमत की जानिब बहुत बरकरारी से रवा दवा है। इन तमाम अमूर पे और इस खुशगवार खबरों के गुलदस्ते पे बात करेंगे। हमें ज्वाइन करेंगे जनाब शाहिद अली हबीब, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं आरिफ हबीब ग्रुप के। डॉक्टर अमजद वहीद हमारे साथ हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर NBP फंड्स। बहुत बहुत शुक्रिया आप हजरात का। डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा कि ओवरऑल हम देख रहे हैं इकानमी की सूरत हाल, बिजनेस की सूरत हाल, मार्केट की सूरत हाल, ये सब बहुत ही माशाल्लाह मुस्तहकम सिमत की जानिब बढ़ती नजर आ रही हैं। इस पूरे माहौल की बुनियादी वजूहात क्या हैं? कामरान भाई, पिछले 2 साल एक स्लो पीरियड था। एक तो इंटरेस्ट रेट हाई थे 13%, जिसकी वजह से हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी स्लो रही। फिर उसके बाद कोविड की सिचुएशन आ गई तो बहुत सी पेंट अप डिमांड थी, मतलब लोगों ने जो चीज़ें ख़रीदनी थी, जो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी करनी थी, जो इकोनॉमिक एक्टिविटी करनी थी, जो बिजनेस एक्सपेंशन करनी थी, वो उन्होंने होल्ड पर डाली हुई थी। अब चीज़ें क्यों, जिस तरह आपने काफ़ी डिटेल में मेंशन किया कि इंटरेस्ट रेट भी काफ़ी 13% से 7% पे आ गए हैं, इन्फ्लेशन भी कम हो गई, तकरीबन 8 पे आ गई है, पिछले साल 11 पे थी। और अभी हम जो देख रहे हैं सीमेंट की बहुत डिमांड है, स्टील की बहुत डिमांड है, मोटर बाइक्स मैंने चेक किया तो जो रूरल एरियाज़ हैं वहाँ पे मोटर बाइक्स की डिमांड इतनी है कि वो पूरी नहीं कर सकती मोटर बाइक कंपनीज पाकिस्तान में। और ऑयल की डिमांड जिस तरह आपने मेंशन किया बढ़ गई है। तो ऑल इन ऑल एक बिजनेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स जो है, जो स्टेट बैंक और IBA उसको निकालते हैं रेगुलरली, वो भी 2 ईयर के हाई पे है इस टाइम पे। तो बिजनेस का कॉन्फिडेंस बेहतर है, इन्वेस्टमेंट्स हो रही हैं और इंशाल्लाह उम्मीद है जो कॉर्पोरेट अर्निंग्स भी पिछले 2 साल स्टैग्नेंट थी, उम्मीद है कि आगे जाते हुए शायद हबीब साहब आप फरमाइएगा कि आप लोगों ने जो अगले साल की प्रोजेक्शंस की हैं आपके ग्रुप ने, उसमें कहा गया है कि अगला साल जो है वो मईशत की कंसोलिडेशन के साथ एक बड़ी अच्छी ग्रोथ का साल है। और हमारा स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स जो पिछले 2-3 साल से बहुत सप्रेस्ड रहा है, बहुत उसकी कैफियत ख़राब रही है, आप एक्सपेक्ट करते हैं कि उसमें तकरीबन 28-29% इजाफा हो जाएगा इस साल के दौरान। तो बुनियादी इसकी वजूहात क्या हैं? कामरान साहब, जैसे डॉक्टर साहब ने भी कहा कि जो ग्रोथ, जो सेक्टर्स में ग्रोथ आ रही हैं उसकी वजह से जो है हमें आगे बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। हमें लगता है कि जो कॉर्पोरेट प्रॉफिटेबिलिटी की ग्रोथ है वो हमें तकरीबन 17.5% नज़र आ रही है 2021 में, जो कि पिछले 5 साल की सबसे हाईएस्ट ग्रोथ होगी। हमारा एवरेज जो ग्रोथ रहा है वो 9-10% रहा है पिछले 5 साल का। और इसके अलावा जो हमारी लिक्विडिटी पोजीशन है मार्केट में, बिकॉज ऑफ लो इंटरेस्ट रेट, जो बहुत ही पॉजिटिव इकोनॉमिक मैनेजमेंट जो रही है स्टेट बैंक की और फाइनेंस मिनिस्ट्री की, उसकी वजह से हमें आगे नज़र आ रहा है कि अगले 5-6 महीने में भी इंटरेस्ट रेट यही रहेगा और लिक्विडिटी पोजीशन यही रहेगी। और आगे जो जैसे आपने बहुत सारी चीज़ें बताई कि हर चीज़ में LSM में ग्रोथ हुई है, टेक्सटाइल सेक्टर में ग्रोथ हुई है, कंज्यूमर सेक्टर में ग्रोथ हुई है, और वो जो पेंट अप डिमांड जो थी वो आगे ट्रांसलेट हो रही है इनटू टॉप लाइन ग्रोथ, सेल्स ग्रोथ एंड बॉटम लाइन ग्रोथ। तो वो बॉटम लाइन ग्रोथ की वजह से हमें लग रहा है कि आगे जाके जो है वो इंडेक्स जो है हमारा इसी लेवल पे भी अगर रहता है, अगर इसी प्राइस अर्निंग मल्टीपल पे भी रहता है, अगर 7.2 टाइम्स प्राइस अर्निंग मल्टीपल पे भी रहता है, तो 17.5% की ग्रोथ तो सिर्फ उसी वजह से हो जाएगी।
اور اس کے علاوہ تھوڑی سی اگر تھوڑی سی ری ریٹ ہو جائے مارکیٹ کا جو ایوریج پرائز ارننگ ملٹیپل رہا ہے وہ 8.5 کا رہا ہے، اگر ہم تھوڑا سا بھی ری ریٹ کرتے ہیں تو یہ آرام سے جو ہے وہ 25 سے 28% کی مارکیٹ میں گروتھ ہو سکتی ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ دوسرے جو میکرو اکنامک ہمارے انڈیکیٹرز ہیں جس میں کہ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس جو ہے وہ ہم نے دیکھا ہے، اس کے علاوہ ہمارا جو ایکسچینج ریٹ ہے وہ بڑا مستحکم ہے، ہمارے ریزروز اب کافی بہتر سطح پر آ چکے ہیں، یہ پورا ماحول جو ہے یہ کیا ایک معاشی استحکام کی بڑی علامت ہے؟ جی بالکل ہے، اور اس میں ایک ٹائم تھا جب ہماری کرنسی اوور ویلیوڈ تھی جس کی وجہ سے ہماری امپورٹس بہت زیادہ آ رہی تھی اور ایکسپورٹ افیکٹ ہو رہی تھی۔ گریجولی اب ہماری کرنسی فیئر پرائز پر آ گئی ہے، ابھی ریئل افیکٹو ایکسچینج ریٹ تقریباً 100 کے قریب ہے، تو ہمیں یہ نہیں لگ رہا کہ یہاں سے کرنسی بہت زیادہ ڈی ویلیو کرے گی، ایکسپورٹرز کو اس کا فائدہ بھی ہو رہا ہے، امپورٹس تھوڑی کم بھی ہو گئی ہیں، اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو لاسٹ 4 منتھس فسکل ایئر کے 4 منتھس میں -1.4 بلین تھا، وہ اس فسکل ایئر کے فرسٹ 4 منتھ میں +1.2 بلین ہے۔ تو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں ایکسٹرنل بیلنسز میں تو ہماری سچویشن بہت بہتر ہے۔ ہماری جو ایکسپورٹر سے بات ہو رہی ہے تو ان کے پاس اگلے 1 سال تک کے آرڈرز ہیں، اور اس میں تھوڑا سا جو یہ فیکٹر ہے کہ اب چائنا سے دنیا نے اپنی امپورٹ کم کی ہے، اس کا بینیفٹ کچھ پاکستان کو بھی آ رہا ہے۔ تھوڑا ضرورت یہ ہے کہ گورنمنٹ اب بجٹ ڈیفیسٹ پر بھی فوکس کرے، وہ تقریباً 8% چل رہا ہے، اس میں کچھ تو کرونا کی ریزن بھی تھا، مگر اب آگے جا کے نیکسٹ فسکل ایئر میں آبجیکٹیو ہونا چاہیے کہ گورنمنٹ کچھ اپنے خرچے کم کرے، پرائیویٹائزیشن کو اسپیڈ اپ کرے تاکہ یہ اسٹرکچرل ریفارمز چلتی رہیں اور فردر مارکیٹ کو شاہد صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ جو آپ مارکیٹ پروجیکشنز کرتے ہیں اس کی بنیاد یہ ہوتی ہے کہ جو آپ کی لسٹڈ کمپنیز ہے، جو ہمارا کارپوریٹ سیکٹر ہے، وہ اس کی پرفارمنس بہت بہتر ہوگی، تو آپ اگلے سال کے دوران اور پھر جب وہ پرفارمنس بہتر ہوتی ہے تو گروتھ ہوتی ہے، مزید جابز کریٹ ہوتی ہیں، ایکسپینشنز ہوتی ہیں، اس کا ماحول بنتا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ جی بالکل نظر آ رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ امپلائمنٹ بڑھ رہی ہے، اور جو سیمنٹ میں آپ دیکھیں سیمنٹ میں جس طریقے کی گروتھ نظر آ رہی ہے اس وقت جو ہے وہ ریکارڈ گروتھ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کی وجہ سے اور کنسٹرکشن پیکج کی وجہ سے، تو یہ سب ٹرانسلیٹ کریں گی اوور آل انٹو امپلائمنٹ جنریشن، اور اس کے علاوہ جو ہماری ڈسپوزیبل انکم ہوگی وہ بڑھے گی، اور آہستہ آہستہ اکنامی میں ڈیمانڈ کریٹ ہوگی، اور ہم کنزیومر سائڈ پہ ہماری تھوڑی سی گروتھ ہوگی، تو اوور آل جو ہے یہ ہر سیکٹر میں ہمیں گروتھ نظر آ رہی ہے، سیمنٹ میں، اسٹیل میں، ہمیں ٹیکسٹائل میں گروتھ نظر آ رہی ہے، اور ہمیں جو ہے فرٹیلائزر میں گروتھ نظر آ رہی ہے، تو سارے سیکٹرز میں اوور آل ہمیں ایک اچھی گروتھ نظر آ رہی ہے۔ شاہد صاحب یہ کہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ نئی کمپنیز آئیں، اپنے آپ کو لسٹ کریں، پبلک سیکٹر میں آئیں، پبلک سے پیسہ لیں، آئی پی اوز آئیں، اس کے بارے میں بتائیں نا، آپ کی بڑی اس پہ ایکسپرٹیز ہے۔ جی ماشاءاللہ سے اس سال ابھی جولائی سے لے کے دسمبر تک ہمارے 3 آئی پی اوز ہو چکے ہیں، اور ایک آئی پی او جو ہے انشاءاللہ دسمبر میں ہونے لگا ہے، اور اس کے علاوہ ہم اگلے سال ہمیں بہت زیادہ ہماری لسٹ میں کوئی 8 سے 10 کمپنیز ہیں جو انشاءاللہ جو ہے آئی پی او کے لیے آ رہی ہیں، اور ہر سیکٹر میں آ رہی ہیں، یہ آٹو پارٹس میں بھی آ رہی ہیں، ٹیکسٹائل میں بھی آ رہی ہیں، کنزیومر میں بھی آ رہی ہیں، اور یہ اکراس دا بورڈ جو ہے وہ ہر سیکٹر میں آ رئی ہیں اور اس کی وجہ سے نئی کیپٹل ریزنگ مارکیٹ سے ہوگی انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر امجد وحید, چیف ایگزیکٹو آفیسر نیشنل بینک فنڈز اور این بی پی فنڈز, اور ہمارے ساتھ شاہد علی حبیب تھے, سی ای او عارف حبیب گروپ. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.